बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा सबक है सहावत की फजीलत और बोहल की मजम्मत, सफ़ा नंबर 37 पर। बच्चे, ये सबक दो हिस्सों पर मुश्तमिल है, हिस्सा अलिफ और हिस्सा बे। हिस्सा अलिफ में सहावत की फजीलत के बारे में आप लोग पढ़ेंगे और हिस्सा बे में बोहल की मजम्मत के बारे में पढ़ेंगे आप लोग। तो आइए शुरू करते हैं। हिस्सा अलिफ, सहावत की फजीलत। फजीलत बड़ाई को कहते हैं। मफ़हूम: अल्लाह ताला की रज़ा और खुशनुदी की खातिर अपना माल ज़रूरतमंदों पर खर्च करना सहावत कहलाता है। इसका मकसद दिखावा या बदली की ख्वाहिश ना हो। खुशनुदी अल्लाह की खुशी हासिल करने को कहते हैं। बच्चे, जब कोई ज़रूरतमंदों पर माल खर्च करे सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह को खुश करने और राज़ी करने के लिए, और इस दौरान उसकी नीयत साफ़ हो, कोई मशहूरी की ख्वाहिश ना हो उसके दिल में, ना तारीफ़ की ख्वाहिश हो उसके दिल में कि लोग मेरी तारीफ़ करें, और ना ही अपने इस अमल का बदला चाहता हो वो, तो फिर ऐसे बेरिया अमल को जो महज अल्लाह को खुश करने के लिए हो, इसको सहावत कहते हैं। आगे है फजीलत। इस्लाम के अखलाकी निज़ाम में सहावत बड़ी अहमियत रखती है। अखलाक का मतलब है एक दूसरे के साथ बर्ताव करना। अब इस्लाम ने हमें जो अखलाकियात की तालीम दी है उसमें सहावत की बहुत अहमियत है। मतलब अगर बंदा किसी के साथ अच्छी तरीके से पेश आए या किसी की मदद करे या अच्छी बातें करे उसके साथ, तो ये सब अखलाक है। अगर कोई बंदा किसी दूसरे की माली मदद करे जो कि सहावत है, इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है। क्योंकि बच्चे, इस दुनिया में जितने बुरे काम हो रहे हैं इसमें ज़्यादातर पैसों की वजह से हो रहे हैं, माल व दौलत की तलब की वजह से हो रहे हैं कि ज़्यादातर लोगों के पास पैसे नहीं होते, तो इंसान शैतान के बहकावे में आकर चोरी करना शुरू कर देता है, डाका डालना शुरू करता है, पैसों के लिए अपनी जान देता भी है और इसी पैसे के लिए दूसरी की जान लेता भी है। अब बच्चे, अगर ये पैसों का मसला ही ख़त्म हो जाए, हर इंसान की ज़रूरत पूरी हो रही हो, तो फिर किसी को क्या ज़रूरत है कि वो गलत काम करे। अब अखलाकियात में सहावत की अहमियत इसलिए ज़्यादा है कि बाकी जितने अच्छे काम हैं उनके एक दो ही फ़ायदे होते हैं, जबकि सहावत के मतलब दूसरे की माली मदद करने के बहुत ज़्यादा फ़वाइद है। नंबर फर्स्ट, इससे अल्लाह ताला खुश होता है। सेकंड, इससे माल में बरकत आती है। थर्ड, आखिरत में अजर मिलता है। फोर्थ, इससे इंसान की मदद होती है, दूसरे इंसान की मदद होती है, और इसकी वजह से दूसरा इंसान बुराई और गलत काम करने से बच जाता है। नंबर 5, अल्लाह की राह में माल खर्च करने की वजह से इंसान के दिल से माल की मोहब्बत ख़त्म हो जाती है और वो अल्लाह के करीब हो जाता है। मुख्तसरन ये कि इसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद है। आगे है कुरान मजीद और अहादीस मुबारका में सहावत की बहुत फजीलत बयान की गई है। अल्लाह ताला का इरशाद है, कौन है जो अल्लाह को अच्छा कर्ज दे तो वो उसे उसके लिए कई गुना कर दे। बच्चे, ना सिर्फ कुरान मजीद में बल्कि अहादीस मुबारका में भी, मतलब अल्लाह ताला ने भी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसकी फजीलत बयान की है। यहाँ पर अल्लाह को कर्ज देने से मुराद है अल्लाह के बंदों को कुछ देना, माल देना, पैसे देना, उनकी मदद करना, या इस तरह की कोई और चीज़ उनको देना जिससे किसी दूसरे का भला हो जाए। तो ऐसा बंदा जो किसी को कुछ दे जिससे किसी दूसरे का भला हो, तो ऐसे बंदे को अल्लाह ताला उससे दुगना देता है।
اس دنیا میں بھی اس کے مال و دولت میں اللہ تعالیٰ برکت ڈالتا ہے اور آخرت میں بھی ان کے لیے اچھا بدلہ ہوگا یقیناً۔ آگے ہے اس طرح ارشاد ربانی ہے، اللہ کے نیک بندے وہ ہے جو اس کی محبت میں مسکین، یتیم اور قیدی کو کانا کھلاتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ ہم اللہ کی خاطر تمہیں کھلا رہے ہیں، تم سے کسی بدلے یا شکرے کی طلبگار نہیں۔ بچے، ویسے تو ہم سب اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ یہاں پر فرما رہے ہیں کہ نیک بندے وہ ہے جو بغیر کسی غرض اور طلب کے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی محبت میں مسکین، یتیم اور قیدی کو کانا کھلاتے ہیں۔ مسکین اس غریب بندے کو کہتے ہیں جس پر زکوٰۃ واجب نہ ہو، تو یہ غریب بندے، یتیم اور قیدی، ان کی مدد کرتے ہیں یہ نیک لوگ، اور ایسے نیک بندے ان سے کہتے ہیں کہ یہ سب ہم صرف اللہ کی محبت اور رضا اور خوشی کے لیے کر رہے ہیں، اس کا ہم آپ سے کوئی بدلہ نہیں چاہتے۔ اب آگے ہے، اسی طرح مومنوں کی صفت بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، ترجمہ، اور وہ ان کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں خواہ وہ خود فاقے سے ہو، ترجیح فوقیت کو کہتے ہیں۔ بچے، مومنین وہ لوگ ہوتے ہیں جو کامل ایمان والے ہوتے ہیں، جو نہ صرف اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتے ہیں بلکہ ان کے ہر حکم کو بغیر کسی چو چرا کے مانتے ہیں، ان کے احکامات کے آگے اپنی مرضی نہیں کرتے یا اپنی منمانی نہیں کرتے۔ تو ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یہ لوگ اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، خواہ خود فاقے سے ہو، خود بھوکے ہو۔ مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ اپنی پرواہ نہیں کرتے، اپنی جیبیں نہیں بھرتے، اپنی پیٹ بھرنے سے پہلے دوسرے لوگوں کی فکر کرتے ہیں، غریبوں اور حاجت مندوں کی فکر کرتے ہیں اور ان کو کھلاتے ہیں، چاہے خود بھوکی رہ جائے، اس بات کی ان کو پرواہ نہیں ہوتی۔ ان کا مقصد صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا اور خوش کرنا ہوتا ہے۔ آگے ہے، جس طرح قرآن مجید کی آیت کریمہ میں صحابت کی فضیلت اور تاکید بیان کی گئی ہے، اسی طرح آگے صفحہ نمبر 48 پر ہے، سیرت نبوی میں بھی صحابت کی اہمیت اور فضیلت پر مبنی ارشادات اور واقعات مذکور ہے مطلب ذکر کی گئی ہے۔ سیرت نبوی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات زندگی کے بارے میں بتا رہی ہے۔ بچے، قرآن مجید میں صحابت کی جو فضیلت بیان ہوئی ہے وہ آپ لوگوں نے پڑھا، اب آپ لوگ پڑھیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں صحابت کی کیا اہمیت اور فضیلت رہی ہے۔ آگے ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صحابت کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا، اے ابو ذر، مجھے یہ پسند نہیں کہ میرے پاس احد پہاڑ کے برابر سونا ہو اور تیسرے دن تک اس میں سے ایک اشرفی بھی میرے پاس باقی رہ جائے۔ میں چاہوں گا کہ اس کو اللہ کے بندوں میں دائیں بائیں اور آگے پیچھے سے بانٹ دوں مطلب تقسیم کر دوں۔ اشرفی سونے کے سکے کو کہتے ہیں۔ بچے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اگر میرے پاس احد پہاڑ جو کہ بہت بڑا پہاڑ ہے، اس کے بارے میں فرمایا کہ اگر میرے پاس اتنا سونا ہو تو میں بالکل یہ پسند نہیں کروں گا کہ 3 دن بعد بھی میرے پاس اس میں سے کچھ سونا یا اشرفی رہے، بلکہ میں تو اس کو اللہ کے بندوں میں تقسیم کروں گا۔ یہاں دائیں بائیں اور آگے پیچھے سے مراد 4 سمت یا اطراف ہے، مشرق، مغرب، شمال، جنوب، یہ 4 اطراف اس سے مراد ہے۔
کہ میں اس سونے کو چاروں طرف تقسیم کروں گا، غریبوں میں، ضرورت مندوں میں۔ بچے، آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ آپ لوگ اس کی پڑھائی کریں اور ساتھ میں سورہ قارعہ کے سوالات جوابات بھی یاد کریں۔